بعد قابل عزت احترام علماء و مشائخ اہل سنت اور میرے دینی یقینی ایمانی روحانی بھائیوں، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں کافی دیر سے محفل کو سن رہا ہوں اور خالق کائنات کا بہت کرم ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ رسول غوث العظم امام صغیر کی یہ نگاہ خاص ہے کہ حضرت غلام عصمت رضوانی شاہ جیلانی کے حکم میں پورے پاکستان سے علماء اور مشائخ بڑی تعداد میں تشریف فرما بھی ہوئے، انہوں نے خطابات بھی فرمائے اور اپنے تجاویز بھی دیں، اور اس وقت تک پورا کا پورا بنگال بھرا ہوا ہے. یہ حضور غوث پاک کی خاص کرامت ہے. میں یہ جو عرض کرنی ہے کہ خطابات میں مختلف سی باتیں ہوئی، کسی پر اختلاف بھی ہو سکتا ہے اور کسی پر ساتھ دینے کا بھی خیال آ سکتا ہے، لیکن اس وقت جس موضوع پہ بات کرنی ہے وہ ہے ختم نبوت. اور آج کی یہ مقدس اور پاک اور بابرکت جو کانفرنس کنونشن علماء مشائخ حضرت صاحب نے تربیت علمائے مشائخ سنت پاکستان کے زیر اہتمام جو ختم نبوت کانفرنس کی ہے، اس کا اصل موضوع یہ ہے کہ ہمیں ایک پلیٹ فارم پر متحد ہونا ہے. مقصد یہ ہے کہ ہمیں اس تحریک کو آگے بڑھانا ہے. اب جیسے بات ہوئی کہ 7 ستمبر کو ہمارے قائدین اہل سنت کی جدوجہد رنگ لائی اور آئی نے پاکستان میں قادیانیوں کو کافر قرار دیا گیا اور ان کو مرتد قرار دے دیا گیا، ان کو ادا کر دیا گیا، اور یہ اعزاز ان کو حاصل ہے. یہ 1974 کی بات. اس کے بعد آپ اور ہم اپنے گرفتار میں جھانک کر دیکھیں کہ ہم نے تحفظ ناموس سے ختم نبوت کے لیے کیا کیا جدوجہد کی ہیں، کیا جو کام رہ گیا ہے اس کو ہم نے مکمل کرنا یا نہیں کرنا. اس آئین میں مزید امینڈمنٹ کی ضرورتیں ہیں، کافی اختلافات پیدا ہوتے ہیں. آئے دن کوئی نہ کوئی بندہ کورٹ کا سہارا لے کر تحفظ ناموس سے رسالت کے آئین اور قانون میں تخفیف کرانے کی کوشش کرتا ہے، اور اس وقت بھی قادیانیوں نے 2200 ارب ڈالر صرف اور صرف آئین سے 295 اور 298 کو ہٹانے کے لیے یہ پیسہ رکھا ہوا ہے. اور مجھے بتاؤ کہ کس کو پیسہ اچھا نہیں لگتا، اور جو سیاستدان ہیں وہ تو دین سے واقف کم ہوتے ہیں، اور وہ اگر کوئی ایسی چال کر بیٹھے تو پھر ہمیں وہی دوبارہ قربانیوں کو دوہرانا پڑے گا. اس وقت جو بات میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں، یہ مسئلہ صرف پاکستان کا نہیں ہے. سب سے پہلے 1925 میں افغانستان میں قادیانیوں کو سزائیں موت کر دی اور ان پر پابندی عائد کر دی تھی. پھر 1937 میں مورچز نے کاچن پر پابندی عائد کی. 1953 میں مصر نے قادیانی پر پابندی عائد کی، اور 1967 میں سعودی عرب نے قادیانیوں پر کو حج سے روک دیا اور ان کو ملک پر بدل کر دیا. اور اس کے بعد یہ سلسلہ چلتا چلتا افغانستان نے، ملیشیا نے، انڈونیشیا نے، تمام ممالک نے قادیانیوں پر پابندیاں عائد کر دی. لبنان نے، لیبیا نے قادیانیوں پر پابندیاں عائد کی. یہ صرف پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے کہ ہماری حکومت کے احمانوں سے آواز آتی ہے، یہ مولویوں کی سازشیں ہیں. مولوی ہمیں انسٹیبل کرنا چاہتے ہیں کہ مولویوں کی طرح سے نہیں.
بھی کبھی ضمیر کے سودے کی بات ہو جب جاؤ حسین کے احترام کی طرح, اور جب ضمیر کی بات آئی اللہ کے بندوں کے ان سے مسلک اہل سنت کے علماء بشائر وہ بھی خان بہت سے باہر نکل آئے. آپ اختلافات کی ضرورت نہیں ہے, باتیں ہوئی کافی, اس پر بھی ڈیبیٹ ہو جاتی ہے کہ جی مشاہ کیسے کریں, لیکن اللہ کا بندو کرنا ہے کہ اس قاضی فائد عیسیٰ کے خلاف پری پیٹیشن دائر کرنے میں پاکستان کی کتنی بڑی بڑی خانقاہیں انہوں نے اپنے اپنے حکمران کھڑے کر کے انہوں نے پری پیٹیشن دائر کی. جماعت اہل سنت کی طرف سے پری پیٹیشن دائر ہوئی, جماعت السالون صالحین کی طرف سے ہم نے خود جا کر جماعت اہل سنت جماعت السالین اور حضرت سلطان لاہور کے دربار کی طرف سے پری پیٹیشن دائر کی, اور اللہ کے بندوں کے نام سے اسلامی نظریاتی کونسل سے جو فیصلہ گیا وہ یہی تھا کہ اے قاضی فائز عیسیٰ تمہیں رجوع کرنا چاہیے اور تمہیں واپس لوٹنا چاہیے, تمہیں توبہ طائب ہونا چاہیے. اللہ کے فضل سے اہل سنت